अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मार्च 2026 की 10 तारीख है, मंगल का दिन है। जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 10:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3-4 टॉप लीड्स, वर्किंग डेवलपमेंट्स, बिग स्टोरीज हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके वकील 25 करोड़ अवाम के महबूब रहनुमा कप्तान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब के नजरिए, उनके मंशूर, उनके मैंडेट, मिशन रिहाई, मिशन मुलाकात, उनकी हेल्थ कंडीशन का मामला है। जबकि उनकी मुलाकात के लिए दर बदर मारे फिरती उनकी बहनों ने आज धरना दे दिया था अडियाला जेल के कोने के अंदर, और उनको वहां तक पहुंचने ही नहीं दिया गया। उसके बावजूद आखिर में जाकर उन्हें धरना कॉल ऑफ करना पड़ा। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मरकजी क़यादत है, जिसको वाकईतन इस वक्त खान साहब की सेहत को लेकर कंसर्न शो करने चाहिए, उनकी अस्पताल मुंतकली के हवाले से किसी किस्म के लेतो लाल से काम नहीं लेना चाहिए, वो लेते हुए नजर आते हैं। और इस सिचुएशन के अंदर आने वाले 48 घंटों में 3 बड़ी समातें हैं। उन समातों का अहवाल क्या रहेगा, इसका फैसला वक्त करेगा। लेकिन इस वक्त की जो डेवलपमेंट है, अलीमा खान साहबा ने क्या बोला वो मैं शेयर करूंगा। फिर आज का जो 3 वज़रा का प्रेशर था, उसके आफ्टर शॉक्स आना शुरू हो गए। मारूफ रिलीजियस स्कॉलर, मैं इनके बहुत ज्यादा व्यू पॉइंट्स को एंडोर्स भी नहीं करता, बाज दफा मुझे इनसे सख्त इख्तलाफ होता है। उनको जो है, उनकी अपीयरेंस इस वक्त बैन कर दी गई है टेलीविजन के ऊपर। मेरे पास जो इंफॉर्मेशन आई है मुबैना तौर के ऊपर पैमरा के जरिए, साहिल अदीम साहब की हाल ही में उनकी एक पॉडकास्ट के अंदर बड़ी ठीक ठाक मडभेड़ हुई थी अल्लामा हिशाम इलाही जहीर साहब के साथ। वाकया क्या हुआ, ऐसा क्या हुआ है कि एक प्रो किंगडम नैरेटिव रखने वाले शख्स को टेलीविजन के ऊपर बैन किया गया। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। फिर डोनाल्ड ट्रंप को यह कह दिया गया अब आपके पास ज्यादा टाइम नहीं है, आप ज्यादा लंबी जंग नहीं लड़ सकते क्योंकि आप बंद गली में आ चुके हैं। वो कहानी क्या है, कौन से अखबार ने रिपोर्ट किया है, उसकी डिटेल्स, और फिर ये एहतजाज करते हुए पीछे आपको आवाजें आ रही होंगी, इनकी कुछ कहानियां। गुजारिश आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाएंगे उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप एहतजाज करना चाहें तो सिक्का राइजुल वक्त तरीका हमको पता है। पीछे भी एक अदद मखलूक काफी देर से एहतजाज कर रही है इंट्रो के दौरान, बस इसी तरह ही एहतजाज कर लें, यही चलेगा। अब तो ये भी नहीं पता कि हजरत पेट्रोल शरीफ की जो कीमतें या वैल्यू घटने या बढ़ने के ऊपर आप और हम तनकीद कर भी सकते हैं या नहीं कर सकते, पता नहीं। हो सकता है कल को ये कोई मुतबरक ऑयल डिक्लेयर कर दिए जाएं, कोई नहीं पता भाई, इस दुनिया के अंदर तो कुछ भी हो सकता है। तो आप एहतजाज करना चाहें तो वही सिक्का राजुल वक्त तरीका नीचे मौजूद हैं चीजें, उसके ऊपर आप एहतजाज कर सकते हैं। जनाब मन, सबसे पहले आ जाते हैं 2 अदद शख्सियात की लड़ाई। ये जहीर फैमिली यानी अल्लामा इब्तिसाम इलाही जहीर साहब, अल्लामा हिशाम इलाही जहीर साहब और उनके साहबजादे सुबिल, ये वैसे बड़े मोतबर शख्सियात हैं पाकिस्तान की, ये भी, और इवन साहिल अदीम साहब भी, इनका बड़ा अपना एक रुतबा है। अल्लामा हिशाम इलाही जहीर साहब बड़े लर्निड पर्सनैलिटी हैं, इब्तिसाम इलाही जहीर साहब भी, लेकिन उनका अपना एक व्यू पॉइंट हो सकता है मुझे डिसएग्रीमेंट हो कि वो किसी के डिनर में क्यों गए, ये भी डिसएग्रीमेंट हो कि उन्होंने किसी के साथ सेल्फियां क्यों ली, हो सकता है। लेकिन हो सकता है उनकी नज़र में या उनके तनाजुर में ये बेहतर इकदाम हो। मैं इसके ऊपर ज़्यादा कमेंट नहीं करूंगा। लेकिन हाल ही में 2 अदद शख्सियात की यानी साहिल अदीम और अल्लामा हिशाम इलाही जहीर साहब की आपस की जो नोक झोंक थी पॉडकास्ट के अंदर, उसका शख्साना मेरे पास मुझे नज़र में आ रहा है। अभी थोड़ी देर पहले मैं किसी का ट्वीट देख रहा था कि पैमरा ने साहिल अदीम की मीडिया अपीयरेंस पर पाबंदी लगा दी। मैं मुबैना लफ्ज इसलिए इस्तेमाल करता हूँ, मेरे पास अभी तक नोटिफिकेशन नहीं आया, लेकिन क्योंकि कुछ क्रेडिबल लोग हैं जो इस तरह के ट्वीट्स करते हैं तो फिर उनको उनके ट्वीट को वेट देना पड़ता है, यानी वैल्यू भी देनी पड़ती है। अगर ऐसा है तो पहला सवाल यह है कि एक प्रो खलीजी ममालिक नैरेटिव रखने वाला शख्स, उसको टीवी के ऊपर आने से क्यों बैन किया गया है? सिर्फ इस वजह से कि उन्होंने इब्तिसाम इलाही जहीर साहब के साथ नोक झोंक की और उनकी असलियत दिखाने की कोशिश की उनकी नज़र में। गो कि मुझे इस बात पे भी 10 तरीके से इख्तलाफ है, क्या किसी का अपना व्यू पॉइंट है, लेकिन क्या ये एक रीज़न बनी है कि कोई शिकायत लगी है और उनको बैन किया गया, या रीज़न कोई और बनी है, या उनके किसी व्यू पॉइंट ने किसी को चैलेंज किया है? ये बहुत सवालिया निशान है। ये आज से ये चीज़ें शुरू हो गई हैं। अगर ऐसा है तो पहली बात तो ये है कि इसकी क्रेडिबिलिटी को चेक करना होगा कि वाकईतन ऐसा हुआ है या नहीं हुआ।
دوسرا ویری امپورٹنٹلی آج علیمہ خانم صاحبہ، عظمیٰ خانم صاحبہ، نورین خانم صاحبہ داگل ناکے پر پہنچی. پی ٹی آئی کی کچھ قیادت جو تھی، جو بڑی سیزنڈ اور سیریس قیادت ہے، وہ موجود تھی، لیکن دھرنا دینے کے بعد آخر انہیں دھرنا کال آف کرنا پڑا. کل کچھ درخواستیں لگی ہوئی ہیں، جیسے عظمیٰ خان صاحبہ کی درخواست لگی ہوئی ہے، اس کے علاوہ پرسوں درخواست لگی ہوئی ہے. تو علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں عمران خان کی ایک آنکھ خراب ہے جس کا ہمیں کوئی اطلاع نہیں ہے، ہمیں ٹھیک سے بتایا بھی نہیں جا رہا ہے. ہمیں صرف اتنا پتا ہے کہ پمز کے ڈاکٹر علاج کر رہے ہیں. پمز کے ڈاکٹروں میں اتنی ہی جرت لائیں، عوام کو بتائیں کہ یہ رپورٹ سچی ہے یا جھوٹی، جو یہ جج صاحبان بتا کے دے رہے ہیں پمز میں ایسا علاج موجود ہی نہیں ہے. عمران خان سے بہنوں کی ملاقات نہ ہو سکی. یہ ضرور بہرحال ہوا ہے کہ بشرا بی بی کی خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے خبریں باہر آ رہی ہیں. علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں ہمارا انٹرسٹ اب ملاقات نہیں ہے، ہمیں بس اب ہر صورت میں عمران خان کی اسپتال منتقلی اور علاج چاہیے. بہرحال یہ جو آج کہانی ہوئی ہے، جو 3 عدد وزرائے محترم جو ہے انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے، کہیں پر کسی چیز کا تذکرہ نہیں تھا، لیکن انہوں نے یہ ضرور کہا کہ آپ لوگ اب اگر سوشل میڈیا کے اوپر ان چیزوں کے اوپر تبصرہ کریں گے تو یہ تعلقات کو خراب کر رہا ہے اور ہمیں خارجہ پالیسی خود بنانے دیں. اس کے اوپر لگتا ہے ایسا ہے کہ کہیں سے کوئی نہ کوئی شکایت لگی ہے، اور آگے سے یہ کہا گیا فکر نہ کریں گے تو تن کے رکھیں گے ہم، ایسا کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے. تو اس سچویشن کے اندر کیا واقعتاً انالیسز لوگوں کے یا ان کی دلوں کی بات یا ٹویٹر کے اوپر کیے گیا ٹویٹ اتنے امپورٹنٹ رکھتے ہیں کہ وہ خارجہ پالیسی کو انفلوئنس کریں؟ میں نہیں مان سکتا. بہرحال ہاں، یہ کہیں سے فرمائش آئی ہوئی ہو کہ کچھ لوگوں کو تننا ہے تو پھر تننا ہے، تو یعنی کہ آپ کے دوست ممالک کی طرف سے. بہرحال میں ابھی دیکھ رہا تھا کہ امریکہ کوریا سے ایئر ڈیفنس سسٹم کو مشرق وسطیٰ منتقل کر رہا ہے. ایرانی ڈرونز اور میزائل نے خلیج میں امریکی ہتھیاروں کے ذخائر کم کر رکھے ہیں. کل کلاں کو چین یا روس سے باقاعدہ جنگ ہو گئی تو امریکہ بہادر کیا کرے گا؟ ایرانیوں نے امریکہ کی پول کھول دی ہے جی. آگے چلتے ہیں جی. یہ مجتبیٰ خامنائی صاحب سے متعلق ہے کہ وہ اپنے والد کے نقش قدم پر چل رہے ہیں اور بہت سارے لوگوں کو انہوں نے بہت پریشان کر رکھا ہے. اب کس نے کس کو کتنا پریشان کر رکھا ہے، آنے والے چند دن میں اس کا بھی پتہ چل جائے گا کہ حالات کس جگہ بیٹھتے ہیں. پاسداران نے انقلاب کی سخت وارننگ آئی ہے جی. ایران کا اسرائیل کے خلاف آپریشن وعدہ صادق یعنی ٹرو پرومس 4 کی 34ویں لہر کا آغاز. اس 34ویں لہر کا کوڈ نام یا علی ابن طالب ہے. ان میزائلوں میں بھاری اور انتہائی درست نشانہ بنانے والے میزائل استعمال کیے جا رہے ہیں جس کے وار ہیڈ کا وزن 1000 کلو گرام سے زیادہ ہے. یہ ایرانی پاسداران انقلاب نے دعویٰ کیا. AFP citing a source, a refinery in Ruwais, UAE was shut down as a precautionary measure following a drone attack. اچھا جی، یہ کچھ ڈیٹیلز آ رہی ہیں. پرائم منسٹر شہباز شریف has congratulated Iran's new supreme leader in a post on X. آج جو ہے ایران کے نئے سپریم لیڈر کو شہباز شریف صاحب نے جو ہے مبارکباد دی ہے. دیر آید، بہرحال اب درست ہے یا نہیں آپ فیصلہ کریں گے، ہم تو کمنٹ بھی نہیں کر سکتے بھائی. ٹھیک ہے، کل تک آپ نے نہیں کیا تھا تو ہم کامنٹ کر رہے تھے، تو آج یہ کہا گیا جی کامنٹ کیوں کرتے ہیں؟ تو ہم یہ ہے تو تہاڈی مرضی، نہ کرو تہاڈی مرضی، اسی کون. علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں کہ یہ میں آپ کے تھوڑی دیر پہلے آپ کے گوش گزار کر چکا ہوں. جرمن چانسلر نے کہا کہ بظاہر ایسا کوئی منصوبہ نہیں جس سے جنگ کو ختم کیا جا سکے، ہمیں اس پر شدید تشویش ہے اور حالات مشکل یا مختلف دکھائی دیتے ہیں. اب ہماری کورٹس کا جو لیول ہے اس کو آپ اندازہ کیجئے کہ ہماری سپریم کورٹ کے اندر از خود نوٹس کے بعد ایک درخواست کے نمٹائے جانے اور پھر کینیا کی سپریم کورٹ میں اسی درخواست کے لگ جانے کی کہانی بڑی عجیب ہے. ارشد شریف صاحب شہید کا جو قتل تھا اس کے اوپر کینیا کی ایک کورٹ نے کل سے سماعتیں شروع کرنے کا اعلان کر دیا. بہت یہ الارمنگ سائن ہے، ہمارے جسٹس سسٹم کے اوپر ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہے، لیکن بہرحال وہاں ہو رہا ہے تو بڑی بات ہے. ادھر ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے امریکہ سے مذاکرات سے انکار کر دیا اور کہا کہ ایران میزائل حملے جاری رکھنے کے لیے تیار ہے. امریکی نشریاتی ادارے سے انٹرویو میں کہا کہ موجودہ حالات میں امریکہ کے ساتھ مذاکرات ایجنڈے میں شامل نہیں. انہوں نے کہا کہ ایران خطے میں امریکی فوجی اڈوں کو نشانہ بنا کر اپنے دفاع کا حق استعمال کر رہا ہے، ہمیں ایک غیر قانونی جارحیت کا سامنا ہے. یہ چیز ہے. جبکہ وال اسٹریٹ جرنل نے بہت سارے صحافیوں کو کوٹ کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ان کی کابینہ کے لوگوں نے خبردار کر دیا ہے کہ آپ ایک بند گلی میں جا چکے ہیں یہ جنگ شروع کر کے. اب اس کا یہ ڈیڈ اینڈ ہے، اس کا حل کوئی نہیں ہے. اس کا حل یہ ہے کہ آپ کسی بھی طرح سے کوئی راستہ نکالیں اور جنگ سے نکلیں، اور کوئی آپشن نہیں ہے.
اگر واقعتاً ایسا ہے تو ہو سکتا ہے کچھ دن کے اندر اس میں سے کوئی پازیٹیو ڈیولپمنٹ آ جائے، لیکن اگر نہیں آتی تو اس کے اثرات ہم جیسے ممالک کے اوپر بہت خطرناک حد تک پڑیں گے۔ کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت، زیادہ لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کہ کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ آسمہ شیرازی صاحبہ کہتی ہیں کہ شہباز شریف نے جو پیٹرول کی قیمت میں اضافہ کیا ہے یہ پاکستانی عوام پر بم نہیں بلکہ ایٹم بم ثابت ہوا ہے۔ بڑی اچھی بات ہے، کافی دن کے بعد اگر آپ یہ بات کر رہی ہیں تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ سمینہ پاشا صاحبہ کہتی ہیں عوام خارجہ پالیسی ہم پر چھوڑ دیں، جنہوں نے آج تنقید کی وزراء نے ان کے پر تنقید کر رہے ہیں، سیکورٹی پالیسی پر آنکھ بند کر کے ساتھ دیں، سوال نہ کریں، معاشی پالیسی برداشت کریں، الیکشن سے تعلق ہو جائیں، گویا عوام کا تعلق کیا ہے اس ملک سے، بس یہ آسمان سے اتری مخلوق مسترد شدہ نااہل ٹولہ اس ملک کا ٹھیکیدار ہے۔ ویری ایپٹلی پوائنٹڈ آؤٹ۔ فلک جاوید خان کہتی ہیں یہ ہمیں ڈرا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، یہ جو مرضی کر لیں ہماری آنکھوں میں ان کو خوف نظر نہیں آئے گا۔ جبکہ شہباز گل صاحب نے شٹیکا کے اوپر عظمہ بخاری صاحبہ کو بہت کھری کھری سنائی ہے۔ میکسیمم کامنٹ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔